أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین کرام اشرف عاصمی ایڈوکیٹ دیوان در لاہور سے آپ کی خدمت میں حاضر ایک بزرگ اور ایک خاتون اور ایک بچہ یہ تین لوگ معاشرے کے ایسے ہیں جن کو خصوصی جو ہے وہ ماحول پرووائڈ کیا جانا ضروری ہوتا ہے کہ گرمی کی شدت ہو یا سردی کی شدت ہو دونوں سے برداشت ہو لیکن ایوان عدل میں یہاں پر پارکنگ جو ہے وہ اتنی زیادہ پارک کی ہوئی جگہ ہیں گاڑیاں ہیں موٹر سائیکلیں ہیں یہاں پر رکشے والوں کا ریڑھی والوں کا رش لگا رہتا ہے کہ خدا نہ خاصہ ایمرجنسی کی صورت میں بھی یہاں پر فوری طبی امداد لینے کے لیے یہ مسائل پیدا ہوئے ایک سینئر وکیل صاحب کی آج اچانک طبیعت خراب ہوئی اور ان کے لیے ادوان عدل میں کوئی بھی فوری طبی امداد کا سلسلہ نہیں تھا 1122 آئی اور ان کو طبی امداد کے لیے لے جایا گیا اور یہ جو ایمبولینس آئی اس کو راستہ ہی نہیں ملتا یہ دیکھ لیں یہ سڑک ہے اور سڑک پہ موٹر سائیکلس کھڑی ہیں اور یہی پرابلم ہے کہ اس پورے ایریے کے لیے بھی ساتھ سیکریٹریٹ ہے اور ساتھ جو ہے وہ ٹاؤن ہال بھی ہے لیکن پارکنگ کا بہت بڑا مسئلہ ہے دیوان عدل میں جو سائلین آتے ہیں ان کے لیے اور وکلا کے لیے اور اب یہاں پر صورتِ حال یہ ہے کہ طبی امداد اتنا بڑا شہر اور اس کی اتنی بڑی عدالتیں یہاں پر ہیں اربوں روپے کا بجٹ آتا ہے لیکن یہاں پر بار ایسوسی ایشنس ہیں جو جنہوں نے اپنا رول ادا کر ان کا وکلا کی ویلفیئر کے لیے کہ ایمرجنسی کی صورت میں بھی باہر سے گاڑی آئی ہے 1122 ریسکیو یہاں کی جو اپنی ڈسپینسری ہے وہاں پر فوری طبی امداد کا کوئی انتظام نہیں ہے یہ ہے ہمارا